ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، میں نے تمام لوگوں کے احترام کا بدلہ چکا دیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی کا بدلہ اللہ پاک شام قیامت میں چکائیں گے۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ایک پہاڑ پہ موجود ہے، پہاڑ حرکت کرنے لگا، پہاڑ ہلنے لگا، امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق، دو شہید موجود ہیں، قدم مبارک مارا، پہاڑ وہیں رک گیا۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پروردگار عالم نے کیا شان بخشی، کیا مقام و مرتبہ عطا فرمایا۔ دوپہر کے وقت مسجد نبوی میں جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، دیوار کے سارے کمر لگا کر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، فرمانے لگے، ابو بکر کیا ہوا، ابھی سے کیوں آ بیٹھے؟ فرمانے لگے، دو دن کی بھوک نے بیتاب کر دیا، اس لیے گھر میں نہ بیٹھ سکا، مسجد نبوی میں آ بیٹھا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، اپنا بھی یہی حال ہے، تین دن کی بھوک نے بیتاب کر دیا، اس لیے میں بھی گھر میں نہ بیٹھ سکا، مسجد نبوی میں آ بیٹھا۔ امام الانبیاء محبوب کبریا جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے، ان حضرات سے وجہ پوچھی، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور فرمانے لگے،